सीधा सी मुराद ये कि उस दरूद पाक पढ़ने के बाद हम वो बातें नहीं कर सकते कि जो अक्सर दोस्ती में रवा रखी जाती है। अभी मेरे प्यारे दोस्त जिनको मैं अरसे दराज से समझता हूँ कि एक बड़ी होप है हमारी कम्युनिटी के लिए, कम्युनिटीज़ के लिए, तनवीर वानी, ये इन्होंने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया सेलेक्टेड, कि सेलेक्ट करें। ये लफ्ज़ जो ना बहुत बदनाम हो गया। तो सेलेक्टेड लफ्ज़ से इज्तनाब करते हुए कि मैंने इनसे दरख्वास्त की थी कि हम उन दोस्तों को बुलाते हैं कि जिनको देखने से चेहरों पर रौनक आ जाती, एक मोहब्बत पैदा होती है दिल के अंदर, और खुदा का शुक्र अदा करते हैं हम लोग। जैसा कि तनवीर वानी साहब ने कहा कि अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि इतनी बड़ी इफ्तार के बाद हम सब जो है खुशियों के साथ मिल रहे हैं। खुदा इस पूरी कायनात को खुशियों से, रौनक से, रहमत से और हुजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस दुरूद से मैं आगाज़ कर रहा हूँ, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बहुत मैं शुक्रिया अदा करता हूँ बरादर अजीज़ तनवीर साहब का कि उन्होंने मुझे पूछा और पूछने के बाद आज भुगत रहे। इन्होंने कहा कि मिलने का कोई एहतमाम करना चाहिए, तो मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। अब थोड़ा सा मौसम भी बदल रहा है और मौसम भी और हालात भी बहुत बेहतर हो रहे हैं, तो लिहाजा मिलना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि मिलने का कुछ सामान होना चाहिए। मैंने कहा वो तो सामान, जब दोस्त आएंगे तो खुद सामान ले आए। और मैंने कहा कुछ सामान ही बल्कि साजो सामान ले आए, तो साज का इंतज़ाम मैंने बाद में से किया। तो मैंने कहा कि बिल्कुल ऐसा कर लेते हैं। तो आज तमाम दोस्तों को मेरी पुरजोर इस्तदा पे, गुजारिश पे इन्होंने इकट्ठा किया। मैं तमाम ख़वातीन हज़रात को यहाँ पे खुशामदीद कहता हूँ। डिस्कवर से मुताबिक मैं ज़रूर बात करना चाहूँगा क्योंकि उसका जिक्र किया उन्होंने। और डिस्कवर पाकिस्तान दर हकीकत पाकिस्तान से एक ऐसे टेलीविज़न का इजरा हुआ कि जो बुनियादी तौर पे टूरिज़म और ट्रैवल से मुताल्लिक़ है। टूरिज़म पाकिस्तान की कहीं मदद कर सकता है। बैरून मुल्क रहने वाले पाकिस्तानी जो हैं उनका ख्याल यही होता है कि पाकिस्तान को किसी न किसी तरीके से मदद उसकी की जाए, क्योंकि पाकिस्तान का यकीनन पाकिस्तान पे कर्ज बहुत है, और एक कर्ज वो है जो चुकाने की हम हिम्मत भी नहीं अब रखते। तो दूसरा कर्ज वो है जो मोहब्बत के साथ उतारा जा सकता है। तो उस मोहब्बत को उतारने के लिए मैंने समझा कि मुझे मान लेनी चाहिए उनकी फरमाइश जो है। मैंने कहीं उनके साथ मेरा कोई इस तरह का राबिता, रिश्ता और ताल्लुक़ नहीं था। उन्होंने महसूस किया, दोस्तों से मशवरा किया, मेरे साथ बात की, और मैंने 3 महीने उन्हें इंतज़ार करवाया। और 3 महीने के बाद उन्हें कहा कि हाँ, मैं आपके लिए आमादा हूँ आपकी टीम में शामिल होने के लिए, क्योंकि मैं टीम वर्क पे यकीन रखता हूँ। अमीर है ताल्लुक़ जो हमारे साथ एक दोस्ती का रिश्ता और ताल्लुक़ और दोस्तों के साथ कि कैसे काम किया जा सकता है मिलजुल के, मैं वो उस फज़ा को। तो उसका नतीजा ये हुआ कि हमने एक अच्छी टीम डेवलप कर ली वहाँ पे, और वो टेलीविज़न जो है वो ये हुकूमत ये कह सकती कि एक फैसला से, ये हुकूमती फ़ैसला नहीं था, ये अफराद का फैसला था। ये हुकूमत का यकीनन उसमें कहीं ना कहीं रोल बन जाता है, लेकिन हकीकी मानों में उस ग्रुप का रोल है जिन्होंने इस चीज़ को। तो ये डिस्कवर पाकिस्तान बुनियादी तौर पर टूरिज़म से मुताल्लिक़ है। टूरिज़म पाकिस्तान की एक बुनियादी इकोनॉमी जो है उसको मेरे ख्याल में बेहतर कर सकता है। इस पर एक अच्छी टीम डेवलप हो गई। अगर आपने देखा हो, आपको देखने का मौका मिला हो, तो आप देखिए कि उसमें जिस ज़बान का इस्तेमाल किया जाता है, खालिद भाई उसको सुनने के बाद नाराज़ नहीं होंगे। हाँ, और कोकब साहब उसके कंटेंट को देखते हुए ये नहीं कहेंगे कि ये क्या बना दिया।
اور خلیل بوگو صاحب جب خبر وہاں پہ میرا پاکستان سے، تو ان کو پتہ ہوگا یہ خبر کیا ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ایک اچھے انداز سے وہاں پر ہوئی. میں شکر گزار ہوں ان کا بھی، ڈسکور پاکستان کا بھی، اور ان تمام احباب کا بھی کہ جنہوں نے مجھے ہمت میری بندھائی. خالد بھائی سے جب بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا کہ آپ چلے جائیے. تو میں نے کہا اچھا آپ مجھے رخصتی کی اجازت دے رہے ہیں، حالانکہ تو بات طور میں چلا گیا. یہ وہ بات تھی. اب یہ بات ختم. ڈسکور پاکستان اب اس کا ذکر. میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس حیثیت سے ایک دوست کو کیسے ریکگنائز کرنا ہے، محبت کے ساتھ ان کا شکریہ. اب میں بات کروں گا میزبان کے بارے میں. میزبان جو ہے اچھا ہو تو مہمان جو ہیں وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ ایک باد بہاری چلیے، باتیں بھی اچھی ہوں اور باتوں کے ساتھ ساتھ توازن بھی ہوگی اچھی، اور ساتھ ساتھ ساز و آواز کا جو سلسلہ وہ بھی ساتھ بہتر ہو. تنویر وانی ان کے بارے میں ایک چیز میں آپ کو بتا کے ان کی شخصیت سے واقف کر دیتا ہوں آپ کو. وہ یہ ہے کہ یہ بات تقریباً 17-18 سال پرانی ہے. جنرل مشرف صاحب کا زمانہ تھا، اور اس زمانے میں کشمیریوں کی آمد جو ہے وہ زیادہ تھی. آپ نے دیکھا ڈیلیگیشن اس کے زمانے میں کافی آتے تھے. ایک ڈیلیگیشن انہوں نے کہا کہ آپ جب کمپوز کر چکے، انہوں نے کہا کہ ایک نوجوان کو ساتھ لیتے آئیے، اور نوجوان کا نام انہوں نے تجویز کیا جو آج آپ کا میزبان ہے. یہ ہے تنویر وانی صاحب کی بنیادی شناخت، کشمیر سے ان کا تعلق. اور میں اس لیے کہ ہمارے درمیان جو ہے تعلق جو ہے وہ یہ بھی ہے رشتہ میرا ان کا، کہ میں بھی چونکہ اوریجنلی کشمیری ہوں، میں پاکستان میں پیدا ہوا لیکن میرے والدین ہیں، تو یہ ایک محبت تھی پہلی. جو اس کے بعد تنویر وانی سے جو میں جب بھی ملتا تھا مجھے یوں محسوس ہوتا تھا کہ اس خطے میں، پاکستان میں، ہندوستان میں بہتر تعلقات کو بنانے کی گنجائش موجود ہے. جہاں لوگ بہت سی باتیں کرتے ہیں وہاں محبت اور امن کا پیغام بھی. اسی وجہ سے یونیورسل پیس فیڈریشن میں انہیں ایمبیسڈر فار پیس مقرر کیا. اس کے بعد تنویر وانی جو ہیں اپنی پڑھائی کے معاملات جارج واشنگٹن یونیورسٹی ہمارے یہاں ایک بہت معتبر یونیورسٹی، وہاں سے انہوں نے ماسٹرز کیا. اس کے بعد لا کیا، اور آج یہ بطور اٹارنی نیو یارک، نیو جرسی، ورجینیا میں، واشنگٹن میں لائسنس اٹارنی ہے. اور اس کے ساتھ یہ کہ گھر بنانا تو ہر شخص کی آرزو اور خواہش ہوتی ہے. انہوں نے اس شعبے کا بھی انتخاب کیا کہ آپ لوگوں کی خدمت کریں گے، لوگوں کو گھر دلانے میں. تو ایک مارگیج کمپنی جو ہے میٹرو مارگیج کمپنی کے نام سے انہوں نے شروع کی، اور اس میں میری دعائیں بھی شامل ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ تمام احباب کی دعائیں بھی پہلے سے بھی شامل ہوں گی اور آج بھی ان کے ساتھ شامل ہوں گی. تو تنویر کی کمپنی جو ہے یہ بنیادی طور پہ یہ سروس اورینٹڈ گروپ انہوں نے بنا دیا کہ جو لوگوں کو پیسے بنانے کے ساتھ ساتھ، پیسہ بنانا ہر ایک کی، لیکن منی میکنگ کے سے ساتھ ساتھ اس کے ساتھ ریلیشن شپ میکنگ کی بات آ. تو یہ ان کا ایک بنیادی آبجیکٹو ہے. بہت خوبصورت نوجوان ہیں وہ. بنیادی طور پہ ان کا کام جو ہے وہ یہی ہے کہ خدمت، اور خدمت ایک یقین کے ساتھ، یقین اس دیانتداری اور ایمان کے ساتھ کہ جو خدا کی جانب سے انسان کو دیا جاتا ہے. تو یہ اس طرح کے نوجوان آج آپ سب اور میں، ہم ان کے مہمان ہیں، میزبان بہت خوبصورت ہے. اس کے بعد ایک ہمارے جب کھانا کھا چکے ہیں آپ
اس کے بعد ہم نے ایک ایسے دوست کو بلا رکھا ہے جو بہت پروفیشنل ہے لیکن دوست اس سے بڑا ہے، مظفر چودھری۔ 40 سال پہلے میری ان سے دوستی پیدا ہوئی، اس سے بھی مظفر کی عمر کا بھی پتہ چل جاتا ہے اور میری عمر کا بھی تو آپ کو پتہ ہے۔ تو مظفر چودھری جو پاکستان ٹائمز کے اس زمانے میں لیڈ فوٹوگرافر، اسی زمانے میں انکشاف ہوا کہ مظفر تو بہت اچھی غزل گاتے ہیں، اور ان کا امتحان لینے کے لیے ایک اتنا بڑا کلاسیکل سنگر ان کے گھر کو میں لے کے گیا، استاد فتح علی خان حیدرآباد، گوالیار گھرانے۔ وہ جب گئے تو انہوں نے سنا کہ انہوں نے جو کہا، اور ان کی بیگم سما اقبال کے ساتھ تھی، میری گلی میں نہ پیا نا، وہ ان کا گانا اس زمانے میں بہت مشہور ہوا تھا، لیکن بہت اچھی سنگر تھی وہ سما اقبال جو ہے، وہ بھی ساتھ تھی، استاد فتح علی خان حیدرآبادی ساتھ تھے، ایک شاعر دوست ہمارے فرت بادشاہ وہ شامل تھے، اسی طرح اور لوگ تھے۔ تو انہوں نے استاد فتح علی خان حیدرآبادی نے جو میوزک کے حوالے سے فتویٰ دیا وہ یہ تھا کہ میں نے اتنا سریلا آدمی غزل گاتے ہوئے میں نے نہیں سنا تھا۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ آج کی محفل میں ایسے ایسے لوگ ہیں، ایسے ایسے مہمان ہیں جو خدا ان کی عزت و وقار میں، ان کے اعتبار میں، ان کی محبت میں، ان کے علم میں، ان کے رزق میں، ان کے خاندان کی تمام معاملات میں خدا جو ہے وہ اپنی اور عنایات شامل کرتے ہیں اور کرم شامل کرتے ہیں۔ یہی بات تھی جو مجھے آپ سے کہنی تھی، بس یہ کہ ملتے جلتے رہنا چاہیے۔ مشکل وقت تھا، ٹل گیا، یہ وقت بھی اور خوبصورت ہو جائے۔ اور سب سے پہلے میں ریکگنائز کرنا چاہوں گا کہ میری درخواست پہ میں نے کہا کہ جہاں ہم نے آپ کو کھانے پہ بلایا وہاں گانے پہ بھی بلایا۔ کوکو فشوری صاحب سے کہا تو انہوں نے کہا اچھا گانا تو سنتے ہیں۔ پھر خالد بھائی نے تصدیق کی کہ وہ اس طرح کی محفل میں جانا چاہیں گے، تو میں نے کہا کہ میں درخواست بھی کر لیتا ہوں، اور آج یہ بھی موجود ہیں خلیل بھائی ہمارے جو ہیں، جو جن کے نام کا مطلب ہی دوست ہے۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو اگر خدا کا دوست ہوتے ہیں، یہ جس کے دوست ہوئے سب دوست ان کے ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح ہر دوست جو ہے وہ بہت معتبر ہے، لیکن ہر ایک کے بارے میں اگر بات کرنا شروع کی تو مجھے پھر وہ کہیں گے کہ بیلو بیلو بیلو، اس لیے میں وہ آواز نہیں سننا چاہتا۔ تو کھانے پہ سب سے پہلے تنویر، آج اس محفل میں یہ کونسیڈنس ہے 3 تنویر موجود ہیں۔ میری بیگم تنویر موجود ہے جو میری زندگی کی روشنی ہے، میرے دوست تنویر موجود ہیں جو میرے میزبان ہیں، میرے چھوٹے بھائی ہیں، اور ایک تنویر صاحب ابھی تشریف لائے ہیں، یہ بھی بہت باکمال آدمی ہیں، ان کی انٹرٹینمنٹ کمپنی ہے، اور یہ بہت پروفیشنل انداز سے اس کو ان کا پیشن ہے، ورنہ یہ آئی ٹی کے آدمی بنیادی طور پہ۔ تو اس طرح کی ہوائیں چل پڑی ہیں یہاں پہ، انشاءاللہ بہت لطف آیا کرے گا ایسی محفلوں کے اندر۔ اور آپ تمام خواتین و حضرات کا، ہمارے دوست جو ہیں یہ موجود ہیں، یہ دیکھیے میرے ڈاکٹر صاحب ہیں، ڈاکٹر سہیل صاحب، کاشف سہیل، اور یہ بہت عمدہ کام کر رہے ہیں، ان کا اپنا ٹیلی ویژن چینل بھی ہے، یہ کتابیں بھی انہوں نے بہت لکھی ہیں، اور بہت سارے کام ہیں، اگر اس پہ بات کرنا شروع ہوگی تو پھر وہ بات بہت آگے تک کے چل جائے گی۔ کاشف صاحب جو ہے بہت خوبصورت دوست ہے اور ایسوسیٹ ہیں یہ ہمارے مارگیج کمپنی کے ساتھ بھی، جو میٹرو مارگیج کمپنی ہے۔ تنویر وانی صاحب نے بہت باکمال دوستوں کا گروپ تیار کیا، جو خدمت پہ یقین رکھتے ہیں، محبت پہ یقین رکھتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، لیکن کاروبار حیات کے ساتھ ساتھ کاروبار محبت جو ہے نا اس پہ ان کا ایمان و یقین ہے۔ خدا ان کی ہمیشہ عزت میں ان کے کاروبار میں ہر طرح
से इजाफा फरमाए। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात का। एक बात में हाँ, ख़वातीन में से इतनी बातें की हैं मैंने कि ख़ातून को वो मैं बात आपसे करूँ कि वो हमारी बहन जब यहाँ पे आई तो कोकब साहब आपको पता है कि, और आप तो डील करते हो मामलात को, जो मीडिया में आते हैं और सारी चीज़ें होती, कि हमारे यहाँ जब नारा लगाते थे अल्लाह अकबर का यहाँ पे, तो अमेरिकन डर जाते थे। और इससे बेहतर इस बात को कोई नहीं जानता बरादर मोहतरम जनाब रफ़ीउद्दीन साहब से, कि वो समझते थे कि अल्लाह अकबर का नारा लगाया बम हुए, ये होता था। इन्होंने इस को अंडू किया। ये होता था कि यूनिवर्सल पीस फेडरेशन की जहाँ भी बड़ी कॉन्फ्रेंस होती थी तो ये वहाँ पे नारा लगाते थे अल्लाह अकबर, तो अमेरिकन मुतवज्जे होते। फिर ये उसकी वजाहत करती थी कि हम कहते हैं कि आपका और हमारा खुदा एक है और वो सबसे बड़ा है। इस कॉन्सेप्ट ने लोगों के जहनों को बदल के रख दिया। अब यकीन जानिए कि इनको मैंने 20 कॉन्फ्रेंसेस के अंदर, जो न्यूयॉर्क में यहाँ पे, ये जब नारा लगता था तो अमेरिकन जवाब देते, ये कहते तकबीर, वो कहते अल्लाह अकबर। तो ये एक ख्याल जो है मैं समझती हूँ खातून ने पैदा किया, और जो सख्ती का एक उनसर था उसको निकाल के उस सॉफ्टनेस की तरफ ले गई। तो ये बहुत बड़ी बात है, मैं समझता हूँ। तो समीरा बहन शुक्रिया, आपने बहुत तो मेरी जान से बात खत्म हो गई। अब खाने पे लगा हुआ है स्टार्टर। अच्छा शुरू करते हैं थोड़ा। तो अब खाना है और गुफ्तगू है और कुछ नहीं है। ख़वातीन पहले चली जाए खाने पे। ख़वातीन से दरख्वास्त है कि खाने पे हमें पता है जब कहीं भी ख़वातीन हम उधर ही है उधर। पीछे से उधर ही से।